अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ महविश और आप देख रहे हैं कॉस्मोपॉलिटन। नाजरीन, कराची की हफ्ता भर की अहम खबरों में सिविल सोसाइटी का फ़लस्तीन यकजहती मार्च में इसराइल फ़लस्तीन मसले के मुस्तकिल हल का मुतालबा हो या PPP के यौम तासीस में बिलावल भुट्टो और जरदारी के अहम ऐलानात हों, आर्ट काउंसिल में आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस का इनेकाद हो या दाऊदी बोहरा कम्युनिटी के रहनुमा का कराची यूनिवर्सिटी में स्कूल ऑफ लॉ का इफ्तिताह हो, साइंस विलेज में तलबा की हैरान कुन ईजादात हों या सिंध धरती में पोलियो मुहिम का आगाज़ हो, कि इलेक्ट्रिक लाइसेंस की तजदीद का फ़ैसला हो या कराची में बुलंद तरीन फायर सेफ्टी ऑडिट का फ़ैसला हो या हो अहलियान कराची के लिए पहले फ्लाई जिप लाइन का इफ्तिताह। नाज़रीन, हमारे साथ रहिए, मुलाहिज़ा कीजिए ऐसी बहुत सी खास खबरें कॉस्मोपॉलिटन में। नाज़रीन, सबसे पहले चलते हैं लाहौर से ज़ैनब जतोई की जानिब। जी ज़ैनब, लाहौर से इस हफ्ते की खास खबरें क्या हैं? शुक्रिया महविश। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ कॉस्मोपॉलिटन के लाहौर के अहवाल के साथ ज़ैनब जतोई। तो आइए चलते हैं पहले इस हफ्ते की अहम कॉस्मोपॉलिटन हेडलाइंस की जानिब। लाहौर में निजी कॉलेज की बस पर फायरिंग, गोली लगने से 2 तालिबात जख्मी। अलहमरा आर्ट काउंसिल में गिलगित बल्तिस्तान कल्चर शो का इनेकाद। लाहौर गुजरपुरा के इलाके में खेल के दौरान झगड़े ने शहरी की जान ले ली। लाहौर एक और कमसन ड्राइवर का एडवेंचर से मना करने पर मेडिकल की तालिबा कत्ल। ननकाना साहब में बाबा गुरु नानक के 554वें जन्मदिन की 3 रोज़ा तकरीबात इख्तिताम पजीर। स्मोक की सूरत हाल में बेहतरी पर निगरान वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत काबीना कमेटी बराए इंसदाद स्मोक के इजलास में किए गए कुछ अहम फैसले। लाहौर मालिकन ने पेट्रोल छिड़क कर मुलाजिमा को आग लगा दी। लाहौर में स्पोर्ट्स के नायाब बैजिस की अनोखी नुमाइश का इनेकाद। नाज़रीन, अब चलते हैं इस्लामाबाद, जहां रज़िया हमें बताएंगी इस्लामाबाद की खास खबरें। जी रज़िया। शुक्रिया महविश। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ रज़िया खान और आपको आगाह करूंगी इस्लामाबाद में रोनुमा होने वाले अहम वाक़यात और ख़बरों से। तो आइए सबसे पहले नज़र डालते हैं हेडलाइंस पर। इस्लामाबाद में वफाकी पुलिस की जानिब से मोटरसाइकिल सवारों के लिए आगाही मुहिम में मोटरसाइकिल सवारों के जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाने का अज़्म। यूनिवर्सिटी ऑफ वा में 11वें कॉन्वोकेशन तकरीब में गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान की ख़ुसूसी शिरकत। इलेक्शन कमीशन ने नई हल्का बंदियों की हतमी फहरिस्त जारी कर दी। मुल्क भर में कौमी असम्बली की 6 नशिस्तें कम हो गई। रावलपिंडी में 12 अरब रुपए की लागत से तैयार होने वाले दोदोछा डैम का संगे बुनियाद। दोदोछा डैम से रावलपिंडी के पानी का मसला हमेशा के लिए ख़त्म होगा, निगरान वज़ीर आला पंजाब। आबादी में तशवीशनाक हद तक इजाफा, बढ़ती हुई आबादी से नित नए मसाइल जन्म लेने लगे। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ का दौरा कुवैत मुकम्मल। पाकिस्तान और कुवैत के माबैन अरबों डॉलर के मुआहिदों पर दस्तखत। माहौलियाती चैलेंजेस से निमटने का मिशन। COP28 कॉन्फ्रेंस में मुख्तलिफ ममालिक ने फंड्स का ऐलान कर दिया। नवंबर के महीने में महंगाई में एक बार फिर इजाफा रिकॉर्ड। महंगाई की शरह में इजाफा, गैस कीमतें बढ़ने के बाइस हुई। इदारा शुमारियात। जी तो नाज़रीन, लाहौर इस्लामाबाद की खास खबरें तो आपने जान ली। अब आपके पेश खदमत है इस हफ्ते की कराची की खास खबरें, लेकिन खबरों की तफसील से पहले पेश खदमत है उन खबरों की हेडलाइंस। सिविल सोसाइटी का फ़लस्तीन यकजहती मार्च में अवाम की बड़ी तादाद में शिरकत, फ़लस्तीन मसले के मुस्तकिल हल का मुतालबा। PPP यौम तासीस में बिलावल भुट्टो और जरदारी के अहम ऐलानात। जलसे में बसों के बड़े काफिले की शिरकत। कराची में 4 रोज़ा 16वीं आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस का शानदार आगाज, अवाम की भरपूर शिरकत। रहनुमा दाऊदी बोहरा कम्युनिटी ने कराची यूनिवर्सिटी में डॉक्टर मुफज्जल सैफुद्दीन स्कूल ऑफ लॉ की इमारत का इफ्तिताह कर दिया। निजी स्कूल में स्टेम एक्सट्रीम साइंस विलेज के उन्वान से साइंसी नुमाइश का इनेकाद, तलबा की हैरान कुन इजादात। सिंध भर में 7 रोज़ा इंसदाद पोलियो मुहिम का आगाज, 25,85,000 बच्चों को कतरे पिलाए जाएंगे। कराची में 578 इमारतें इंतहाई खतरनाक करार, कराची में बुलंद तरीन फायर सेफ्टी ऑडिट का फैसला। एहलियान कराची के लिए खुशखबरी, सफारी पार्क में आलमी तर्ज की पहली फ्लाई जिप लाइन का इफ्तिताह हो गया। और नाजरीन, अब वक्त हुआ एक ब्रेक का, और ब्रेक के बाद मैं आपको बताऊंगी बकिया खबरों की तफसील। मिलते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, प्रोग्राम का सिलसिला जारी करते हैं, मुलाहिज़ा कीजिए खबरें तफसील के साथ।
ناظرین، پروگرام کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں اس خبر سے کہ 29 نومبر کو دنیا بھر میں لوگوں نے یوم یکجہتی فلسطین منایا۔ پوری دنیا کی طرح بدھ کے روز فلسطین یکجہتی کمیٹی کراچی کے زیر اہتمام کراچی کی سول سوسائٹی، سیاستدان، فلم اور ٹی وی اداکار، صحافی اور معاشرے کے دیگر طبقات سے تعلق رکھنے والے شہری بھی فلسطین کے عوام کی آواز بن گئے اور ایک عظیم الشان ریلی نکال کر دنیا کو واضح پیغام دیا کہ پاکستانی قوم مظلوم فلسطینیوں کے ساتھ کھڑی ہے۔ ریلی کا آغاز نمائش چورنگی سے ہوا، جبکہ مظاہرین نے شارع قائدین کی جانب مارچ کیا۔ مظاہرین نے ہاتھوں میں فلسطینی پرچم اٹھا رکھے تھے اور اسرائیلی ظلم کے خلاف نعرے لگا رہے تھے۔ مظاہرین نے اسرائیل کے شہری آبادیوں کو نشانہ بنانا، اسپتالوں پر بمباری، متاثرہ علاقوں تک رسائی منقطع کرنے، ادویات اور آکسیجن کی کمی کی وجہ سے مریضوں اور زخمیوں کی اموات جیسی بربریت اور نسل کشی کے خلاف شدید مذمت کی اور مطالبہ کیا کہ فلسطینیوں کے خلاف اسرائیل کا ظلم بند کیا جائے۔ مظاہرے میں سیاسی جماعتوں، سماجی تحریکوں، مزدور تنظیموں، پیشہ ورانہ اداروں، یونیورسٹیوں اور کالجوں کے طلباء نے فلسطینی عوام کے ساتھ یکجہتی کا عالمی دن منایا۔ 30 نومبر کو کوئٹہ میں منعقدہ پیپلز پارٹی کے 56ویں یوم تاسیس کے تاریخی جلسے میں ملک بھر سے کارکنان کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ ہب چوکی سے بھی پیپلز پارٹی کے ضلعی صدر میر علی حسن ظہری کی زیر قیادت متعدد بسوں پر مشتمل ہزارہ کارکنوں کا قافلہ جلسے میں شرکت کے لیے روانہ ہوا۔ بسوں کے قافلے کا اکثر مقامات پر مقامی تنظیموں نے پارٹی ترانوں پر روایتی رقص اور بھنگڑوں سے والہانہ استقبال کیا۔ تاسیسی جلسے سے خطاب میں چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ آصف علی زرداری نے انتقام کی سیاست نہیں کی، نوجوانوں کی نمائندگی کوئی کھلاڑی نہیں، میں خود کروں گا۔ نون لیگ مہنگائی لیگ ہے جو بری طرح ناکام ہو چکی ہے، نیا چارٹر آف اکانومی لائیں گے۔ آصف علی زرداری نے کہا ہے کہ بلاول کو یوتھ کا آج کل اور مستقبل کا لیڈر بنا رہے ہیں، ہمیں اس کو سپورٹ اور تربیت کرنی ہے، جو ہمیں آتا ہے وہ اس کو سکھانا ہے۔ سنجیدہ حلقوں کی جانب سے تاسیسی جلسے کو آئندہ انتخابات کے لیے غیر معمولی اہمیت کا حامل تصور کیا جا رہا ہے۔ 30 نومبر کو آرٹ کونسل آف پاکستان کراچی کے زیر اہتمام 4 روزہ 16ویں عالمی اردو کانفرنس کا شاندار آغاز ہوا۔ تقریب کے آغاز پر فلسطین میں جاری اسرائیل کی جارحیت کی مذمت میں 1 منٹ کی خاموشی اختیار کی گئی۔ افتتاحی تقریب سے بطور مہمان خصوصی نگراں وزیر اعلیٰ سندھ سید مقبول باقر زیدی نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ادبی میلوں کی اس کامیاب انعقاد پر مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ میرے لیے بہت اعزاز کی بات ہے کہ میں اہل علم و ادب کے درمیان موجود ہوں۔ صدر آرٹ کونسل محمد احمد شاہ نے خطبہ استقبالیہ میں کہا کہ 16 برس قبل جب یہ کام شروع کیا تو کئی نامور ادیبوں نے میرا بہت ساتھ دیا، جبکہ ڈیجیٹل میڈیا اردو کانفرنس کی ترویج میں اہم کردار ادا کر رہا ہے۔ کانفرنس کے افتتاحی اجلاس کی مجلس صدارت میں افتخار عارف، زہرا نگاہ، کشور ناہید، پیرزادہ قاسم رضا صدیقی، منور سعید، مرزا اطہر بیگ سمیت متعدد شعراء، مصنف، فنکاروں اور ادبی شخصیات نے شرکت کی۔ عالمی ادبی میلے میں کتاب کے سٹالز بھی لگائے گئے ہیں، جبکہ عوام کی بڑی تعداد نے بھی ادبی میلے کا رخ کیا ہوا ہے۔ داؤدی بوہرا کے روحانی پیشوا ڈاکٹر سید مفضل سیف الدین نے پیر کو کراچی یونیورسٹی میں سید مفضل سیف الدین اسکول آف لاء کی عمارت کا باقاعدہ افتتاح کیا۔ افتتاح کے موقع پر وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر خالد عراقی نے اظہار کیا کہ بوہرا کمیونٹی کے سربراہ نے ہمیشہ سماجی ترقی میں تعلیم کے کردار پر زور دیا۔ اسکول آف لاء کی عمارت سابق داؤدی بوہرا رہنما سیدنا محمد برہان الدین کی میراث کی پیروی کرتی ہے، جنہوں نے 2004 میں جامعہ کراچی کے شعبہ جینیات کے لیے ایک عمارت وقف کی تھی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے گورنر سندھ محمد کامران خان ٹیسوری نے کہا کہ جامعہ کراچی میں اسکول آف لاء کے لیے عمارت تعمیر کرنے پر ڈاکٹر سید مفضل سیف الدین کا شکر گزار ہوں۔ نگراں وزیر اعلیٰ جسٹس ریٹائرڈ مقبول باقر نے کہا کہ جامعہ کراچی میں اسکول آف لاء کی عمارت تعمیر کر کے دینا بوہرا جماعت کی جانب سے تعلیمی میدان میں اہم شراکت کی نشاندہی ہے۔ افتتاحی تقریب میں گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری، نگراں وزیر اعلیٰ جسٹس ریٹائرڈ مقبول باقر، سابق وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ، وائس چانسلر ڈاکٹر خالد محمود عراقی، ڈین آف لاء جسٹس حسن فیروز، سیکریٹری بورڈ جامعات نور محمد سمو سمیت اہم شخصیات نے شرکت کی۔
ایک نجی اسکول میں اسٹیم ایکسٹریم سائنس ولیج کے عنوان سے انوکھی سائنسی نمائش کا انعقاد کیا گیا، جس میں طلباء اور طالبات کی جانب سے حیران کن ایجادات دیکھنے میں آئیں۔ سائنسی نمائش میں کمسن سائنسدانوں نے سماجی سہولیات کے لیے کہیں ٹیکنیکل پروجیکٹس تخلیق کیے تو کہیں ماحولیاتی آلودگی کے تدارک کے لیے انسان دوست منصوبوں پر طبع آزمائی کی ہوئی تھی۔ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے تحت کام کرنے والے روبوٹس بھی نمائش میں خصوصی توجہ کے مرکز بنے ہوئے تھے۔ السلام علیکم، یہ ہم نے پیچھے لائف سائز روبوٹ بنایا ہے جس کی آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے جنریٹڈ وائس ہے اور اس پہ سینسرز لگے ہوئے ہیں تاکہ جو بھی آتا جاتا گزرتا ہے تو یہ بولتا ہے اور انہیں گریٹ کرتا ہے اور ان سے ملتا ہے۔ طلباء کی جانب سے سائنسی نمائش میں موجود فزکس، کیمسٹری، بایولوجی، میتھس اور کمپیوٹر سائنس کی ان ایجادات کو دیکھ کر روشن مستقبل کی امید کی جا سکتی ہے۔ نمائش میں شریک اساتذہ، والدین کی جانب سے طلباء کی حوصلہ افزائی کی گئی۔ گورنر سندھ کامران خان ٹسوری نے گورنر ہاؤس کراچی میں 5 سال تک کے بچوں کو پولیو کے قطرے پلا کر انسداد پولیو مہم کا آغاز کر دیا۔ مہم کے دوران 5 سال تک کے 25,85,000 بچوں کو قطرے پلائے جائیں گے۔ گورنر سندھ نے کہا کہ تمام اسٹیک ہولڈرز پولیو مہم کی کامیابی کے لیے ہر قسم کا تعاون یقینی بنائیں۔ نگراں وزیر صحت و دیہی ترقی سندھ ڈاکٹر سعد خالد نیاز نے سندھ بھر میں انسداد پولیو مہم کا آغاز مدر چائلڈ اسپتال سچل گوٹ، ضلع شرکی میں بچوں کو پولیو کے قطرے پلا کر کیا۔ انہوں نے کہا کہ انسداد پولیو مہم میں 80,000 سے زائد پولیو ورکرز اور سپروائزرز حصہ لے رہے ہیں، جبکہ سیکیورٹی کے لیے 5,500 سے زائد پولیس اہلکار تعینات ہوں گے اور رینجرز کی بھی مدد میسر رہے گی۔ کمشنر کراچی محمد سلیم راجپوت نے کہا کہ رہ جانے والے اور انکار کرنے والے بچوں کو پولیو کے قطرے پلانے کے لیے جامع منصوبہ بندی کے ساتھ مربوط کوششیں کرنے کی ضرورت ہے۔ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی نے کراچی کی 578 بلڈنگز کو انتہائی خطرناک قرار دیتے ہوئے لسٹ کمشنر کراچی کو بھجوا دی۔ عمارتوں کو گرانے یا سیل کرنے کا فیصلہ اعلیٰ سطحی اجلاس میں کیا جائے گا۔ دوسری جانب وزیر اعلیٰ سندھ کی خصوصی ہدایت پر کمشنر کراچی محمد سلیم راجپوت نے تمام ڈپٹی کمشنرز اور متعلقہ محکموں اور اداروں کو شہر میں موجود تمام بلند عمارتوں کا فائر سیفٹی آڈٹ کرنے کے احکامات جاری کر دیے ہیں۔ کمشنر نے ہدایت کی کہ تمام ادارے 25 روز میں سروے اور فائر سیفٹی آڈٹ مکمل کر لیں۔ بعد ازاں وزیر اعلیٰ سندھ کو رپورٹ پیش کی جائے گی۔ کمیٹی کے قواعد و ضوابط کے مطابق تمام سیفٹی آڈٹ میں شاپنگ مالز، شاپنگ سینٹرز، رہائشی سرکاری بلند عمارتوں کا جائزہ لیا جائے گا کہ عمارتوں میں مطلوبہ آٹومیٹک آگ بجھانے والے آلات، فائر سیفٹی کا میکینزم ہے یا نہیں۔ کمیٹی کو یہ ہدایت بھی کی گئی ہے کہ یہ بھی جائزہ لے کہ عمارت میں بلڈنگز قوانین پر عمل کیے جا رہے ہیں یا نہیں۔ میئر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب نے سفاری پارک میں پہلی فلائی زپ لائن کا افتتاح کر دیا۔ اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے میئر کراچی نے کہا کہ کراچی کے سفاری پارک میں بین الاقوامی طرز کی پہلی فلائی زپ لائن کا آج افتتاح کر دیا گیا ہے۔ جلد ہی سفاری پارک میں ہارس رائڈنگ بھی شروع کی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ کراچی والے آئیں اور اپنے بچوں کے ساتھ اس سے لطف اندوز ہوں۔ فلائی سفاری کے سربراہ میر سلمان نے کہا کہ ڈائنوسور پارک کے بعد زپ لائن کا پروجیکٹ بھی مکمل کر لیا ہے۔ عوام کے لیے زپ لائن کا وقت دوپہر 12 بجے سے رات 10 بجے تک رہے گا۔ اس موقع پر ڈپٹی میئر کراچی سلمان عبداللہ مراد، پیپلز پارٹی ضلع وسطی کے جنرل سیکریٹری دل محمد اور دیگر رہنما بھی مرتضی وہاب کے ہمراہ تھے۔ جی تو ناظرین، آپ نے ملاحظہ کی ہفتے بھر کی اہم خبریں۔ اب چلتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کی جانب، اور بریک کے بعد لاہور سے زینب جتوئی آپ کو بتائیں گی لاہور کی خاص خبروں کی تفصیل۔ ملتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، بڑھتے ہیں اپنی پہلی خبر کی جانب۔ آپ کو بتائیں کہ لاہور میں سندر کے علاقے محلن وال کے قریب ملتان روڈ پر نامعلوم موٹر سائیکل سواروں نے نجی کالج کی بس پر فائرنگ کر دی، جس سے 2 طالبات زخمی ہو گئیں۔ پولیس کے مطابق نجی کالج کے بچے کشمیر ٹرپ پر جا رہے تھے کہ نامعلوم افراد نے محلن وال کے قریب بس پر فائرنگ کر دی، جس کی زد میں آ کر عائشہ اور نمرہ نامی کالج کی طالبات زخمی ہو گئیں، جنہیں جنرل ہسپتال لاہور منتقل کر دیا گیا۔ نامعلوم ملزمان کی فائرنگ سے زخمی ہونے والی طالبہ عائشہ کی حالت تشویشناک بتائی جاتی ہے، جو جنرل ہسپتال کے انتہائی نگہداشت وارڈ میں ہے۔ پولیس کے واقعے کی فوٹیجز حاصل کیں اور ملزمان کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارنا شروع کیے، اور شواہد کی روشنی میں 48 گھنٹوں میں 6 ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا۔ مزید بتا رہے ہیں ثاقب سلیم اس رپورٹ میں۔
لاہور میں طالبات کی بس پر فائرنگ کے کیس میں اہم پیش رفت. انویسٹیگیشن پولیس نے فائرنگ کرنے والے 6 ملزموں کو 48 گھنٹوں میں گرفتار کر لیا. ڈی آئی جی انویسٹیگیشن عمران کشور نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا طالبات کی بس پر فائرنگ کا واقعہ رات 1:30 بجے پیش آیا. ملزمان نشے میں تھے. جو 6 ملزمان گرفتار ہوئے ہیں اس میں سجاول، ابرار، عبداللہ، احتشام، محبوب اور ایان یہ ملزمان شامل ہیں، اور عمر اس میں ایک 7واں ملزم ہے جو کہ ابھی ان اریسٹڈ ہے. ڈی ایچ انویسٹیگیشن کا کہنا ہے ایک زخمی طالبہ کی حالت تشویشناک جبکہ دوسری طالبہ کی حالت بہتر ہے. چونکہ بچیوں کی ایک معاملہ تھا اور ان کی کالج ایڈمنسٹریشن کی رسپانسبلٹی نو ڈاؤٹ یہ بنتی تھی کہ یہ بس جو ہے وہ ٹرپ کینسل ہونا چاہیے تھا اور بس کو واپس آنا چاہیے تھا. عمران کشور کا کہنا تھا ملزموں کے بیانات اور شواہد کے بنیادوں پر واقعے کی مزید تحقیقات کی جا رہی ہیں، جبکہ کم عمر ڈرائیور کے خلاف مقدمات پر ان کا کہنا تھا ان کا کرمنل ریکارڈ نہیں بنے گا، صرف پولیس انٹرنل ریکارڈ میں مقدمات کی تفصیل آئے گی. ناظرین آپ کو بتائیں کہ لاہور آرٹس کونسل الحمرا میں گلگت بلتستان کلچرل شو کا انعقاد کیا گیا. پروگرام میں گلگت بلتستان کی تہذیب و ثقافت کے دلکش اور منفرد رنگ پیش کیے گئے. حاضرین کو الحمرا اور پاکیزہ آرٹس کونسل کے مشترکہ تعاون سے گلگت بلتستان کے ثقافتی رنگ دیکھنے کو ملے. شینا، بلتی، کھوار، برششکی اور وقی زبانوں میں لوک گیت پیش کیے گئے. اردو زبان میں عارفانہ کلام نے بھی پروگرام کی رونق کو دوبالا کیا. ثقافتی رقص، ریمپ واک، شاعری اور دیگر پرفارمنس بھی پروگرام کا حصہ تھی. دیکھیے میاں اصغر سلیمی کی یہ رپورٹ. لاہور آرٹ کونسل الحمرا میں گلور دیسی بینڈ اسپیشل ٹیون کے ذریعے پروگرام کا آغاز کیا گیا. لاہور، کراچی، کوئٹہ، پشاور، گلگت بلتستان. شینا، بلتی، کھوار، بروشکی اور وقی زبانوں میں لوک گیت بھی پیش کیے گئے. اردو زبان میں عارفانہ کلام نے بھی پروگرام کی رونق کو دوبالا کیا. ثقافتی رقص، ریمپ واک، شاعری اور دیگر پرفارمنس نے بھی شرکا سے بھرپور داس بیٹھی. نامور گلوکاروں اقبال حسین اقبال اور غلام نبی ہمراز کی پرفارمنس نے تقریب کو 4 چاند لگا دیے. ناظرین لاہور کے علاقہ گجرپورہ میں کھیل کے دوران جھگڑے نے شہری کی جان لے لی. بچوں کا میچ جاری تھا، اسی دوران بڑی عمر کے لڑکے میدان میں آ پہنچے اور جھگڑا شروع ہو گیا. ملزمان نے 2 کمسن بھائیوں کو نشانہ بنایا. زخمی عبداللہ اور حیدر کے والد موقع پر پہنچے تو ملزمان نے ان پر بھی بلے سے وار کر دیے، جس سے سر پر شدید چوٹ آنے سے بچوں کا والد ناصر بٹ موقع پر دم توڑ گیا. اہل علاقہ نے بتایا کہ جھگڑا کرنے والے ملزمان کے علاقے کے نہیں تھے. پولیس نے ملزمان نعمان اور ذوالفقار کو گرفتار کر کے تفتیش شروع کر دی ہے. ناظرین اب آپ کو بتائیں کہ گزشتہ دنوں لاہور کے علاقے چونگ میں نجی ہاؤسنگ سوسائٹی میں قتل کی لرزہ خیز واردات منظر عام پر آئی، جس میں کم عمر ڈرائیور کو بچانے کے لیے ماموں کی فائرنگ سے سعودی پلٹ میڈیکل کی طالبہ جاں بحق ہو گئی تھی. پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے دفعہ 311 لگا دی ہے، جس کے تحت مدعی کی صلح کرنے پر ریاست خود مدعی بن جائے گی. بتا رہے ہیں نعمان شیخ اس رپورٹ میں. کم عمر ڈرائیور کا ایڈونچر اور منع کرنے پر طالبہ کا قتل. لاہور میں میڈیکل کی طالبہ کے قتل کے مقدمہ میں دفعہ 311 لگا دی گئی. مدعی کے صلح کرنے پر ریاست خود مدعی بن جائے گی. پولیس کے مطابق ابتدائی تفتیش میں انکشاف ہوا کہ مقتولہ سمیت گاڑی میں 3 افراد سوار تھے. کم عمر ڈرائیور عبدالرحمان نے پیچھے سے گاڑی ٹکرائی. مقتولہ کے بھائی نے تعاقب کیا تو ملزم نے اپنے ساتھیوں کو کال کر دی، جنہوں نے دیکھتے ہی متاثرہ خاندان کی کار پر گولیاں برسا دیں. 23 سالہ طالبہ تزین خان کو گولی کمر پر لگی. ملزمان نے سوسائٹی گیٹ پر گاڑی رکوائی اور خواتین دیکھ کر فرار ہو گئے. مقتولہ کے ورثاء نے ملزمان کو معاف کرنے کا فیصلہ کیا، لیکن پولیس نے مقدمہ میں دفعہ 311 عائد کر دی. مدعی صلح کریں تو ریاست کیس کی مدعی ہوگی. پولیس کا کہنا ہے کہ فائرنگ کرنے والے عابد اور علی رضا ریمانڈ پر ہیں، جبکہ کم عمر ڈرائیور عبدالرحمان سمیت 3 افراد کی عبوری ضمانت خارج کروا کے گرفتار کیا جائے گا.
नाजरीन बढ़ते हैं अपनी अगली खबर की जानिब। सिखों के रूहानी पेशवा बाबा गुरु नानक के 554वें जन्मदिन की 3 रोज़ा तकरीबात इख्तिताम पजीर। आखिरी रोज़ ननकाना साहब में गुरुद्वारा जन्म स्थान से नगर कीर्तन का रवायती जलूस निकाला गया। जलूस में भारत समेत मुख्तलिफ मुल्कों से आए सिख यात्रियों ने शिरकत की। देखिए ये रिपोर्ट। सिखों के रूहानी पेशवा बाबा गुरु नानक के 554वें जन्मदिन की तकरीबात गुरुद्वारा जन्म स्थान ननकाना साहब में 3 रोज तक जारी रहने के बाद खत्म हो गयी। तकरीबात में भारत समेत दुनिया भर से हजारों सिख यात्रियों ने शिरकत की। आखिरी रोज नगर कीर्तन निकाला गया। नगर कीर्तन गुरुद्वारा जन्म स्थान से शुरू हुआ जो ननकाना साहब शहर में वाक़या 7 गुरुद्वारों में गया और वहाँ मजहबी रसूमात की अदायगी के बाद शाम को वापस गुरुद्वारा जन्म स्थान पहुंचकर इख्तिताम पजीर हुआ। सिख रहनुमाओं ज्ञानी हरप्रीत सिंह, सरदार अमीर सिंह और सरदार खुशविंदर सिंह समेत दीगर ने बेहतरीन इंतजामात पर पाकिस्तानी हुकूमत का शुक्रिया अदा किया। रात ਨੂੰ ਨਨਕਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਆਏ। ਇੱਥੇ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਾਰੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਇਨਰ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके ना वेलकम किया। यहाँ का खाने का रहने का इंतजाम बहुत अच्छा है और यहाँ के लोकल जो लोग हैं उनकी मोहब्बत, उनका खुलूस, उनकी हमदर्दी बेहतरीन है। तकरीब में वजीर इत्तलात पंजाब आमिर मीर और सूबाई वजीर औकाफ बैरिस्टर असफर अली नासिर ने खसूसी शिरकत की। नाजरीन आपको बताएं कि जुमेरात को होने वाली बारिश ने लाहौर में स्मोक को मात दे दी। फ़ज़ाई आलूदगी में नुमाया कमी आई जिससे लाहौर फ़ज़ाई आलूदगी में 7वें नंबर पर आ गया। फ़ज़ाई आलूदगी में नुमाया कमी के बाद एयर क्वालिटी इंडेक्स में भी नुमाया कमी रिकॉर्ड की गई। स्मोक की सूरत हाल में बेहतरी आने पर निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत काबीना कमेटी बराए इंसदाद स्मोक का इजलास हुआ जिसमें स्मोक की मौजूदा सूरत हाल का जायज़ा लिया गया। निगरान वज़ीर आला ने तालीमी इदारे बेरोज़ हफ्ता बंद रखने जबकि मार्केटें, बाजार और कारोबारी इदारे हफ्तावार इतवार के रोज़ मामूल के मुताबिक खुले रहने का कहा। इजलास में यह भी फैसला किया गया कि 18 दिसंबर से पंजाब के तालीमी इदारों में मौसम सरमा की तातीलात होंगी। निगरान वज़ीर आला ने सड़कों की सफाई और पानी के छिड़काव का अमल बदस्तूर जारी रखने की हिदायत की। उन्होंने धुआं छोड़ने वाली गाड़ियों के खिलाफ मौसर क्रैकडाउन और टायर जलाने वाली फैक्ट्रियों के खिलाफ भी बिला इम्तियाज कार्रवाई जारी रखने की भी हिदायत की। नाजरीन लाहौर कैंट की हुदूद में मकान मालिकन ने घरेलू मुलाजिमा को पेट्रोल छिड़क कर आग लगा दी जिससे 40 साल घरेलू मुलाजिमा शबनम के जिस्म का 70% हिस्सा झुलस गया। घरेलू मुलाजिमा शबनम गुज़िश्ता 11 साल से नुमान नामी शख्स के घर मुलाजिमत कर रही है। नुमान के अहलिया शाजिया ने गर्म पानी मांगने की रंजिश में मुलाजिमा शबनम पर पेट्रोल छिड़क कर आग लगा दी। मुतासिरा घरेलू मुलाजिमा को मियो अस्पताल मुंतकिल किया गया जहाँ इसकी हालत तशवीशनाक है। मुतासिरा घरेलू मुलाजिमा के अहले खाना ने मकान मालिकन शाजिया के खिलाफ थाना नॉर्थ कैंट में इंदराज मुकदमा की दरख्वास्त जमा करवा दी जिस पर पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके घर के मालिक नुमान को गिरफ्तार कर लिया। नाजरीन आखिर में आपको बताएं कि लाहौर में स्पोर्ट्स के नायाब बैजेस की अनोखी नुमाइश हुई जिसमें 35,000 के करीब मुख्तलिफ बैजेस को 300 से ज़्यादा फ्रेम्स की शक्ल में पेश किया गया। अपनी तर्ज की इस मुनफरिद नुमाइश का एहतमाम साबिक सेक्रेटरी पाकिस्तान साइकिलिंग फेडरेशन सलीम बट की जानिब से किया गया। नुमाइश देखने वालों में खेलों और दूसरे शोबों की नुमाया शख्सियात शामिल थीं। देखिए मोहम्मद यूसुफ अंजुम की ये रिपोर्ट। अलहमरा हॉल आर्ट गैलरी में अपनी नौयत की ये दिलचस्प और अनोखी नुमाइश खेलों में मिलने वाले मुख्तलिफ बैजेस की है। इन बैजेस को आम जुबान में पिन कहा जाता है। जिस मुल्क में भी स्पोर्ट्स का मेला सजता है वहाँ पर खिलाड़ी एक दूसरे के साथ अपने अपने ममालिक की इन पिनों का तबादला करते हैं। साबिक सेक्रेटरी पाकिस्तान साइकिलिंग फेडरेशन सलीम बट ने अपने दौर में इन पिनों को जमा करने का शौक पाला। मैं क्लेम नहीं करता, मैं कहता हूँ कि ऑफिशियली इनको काउंट करे और फिर वो सर्टिफिकेट मुझे इशू करे। मेरा ख्याल है कि ये वर्ल्ड की सबसे बड़ी कलेक्शन है। आपने अपनी आंखों से देखा है, इतनी बड़ी एफर्ट किसी और ने नहीं की। और फिर दिस इज़ ए टिपिकल वे ऑफ प्रेजेंटिंग समथिंग कि मुख्तलिफ शेप्स में इसको बना के दिया गया है। नुमाइश देखने वालों ने इन पिनों को मुख्तलिफ अशकाल में तरतीब देकर पेश करने के मुनफरिद आइडिया को सराहा। इनकी कलेक्शन जो है इतने सालों से इकट्ठी करना एक ये एफर्ट है, फिर उसके बाद इनको एग्जीक्यूट करना इन आर्ट फॉर्म, इन फ्रेमिंग की शक्ल में दिखाना कि ताकि देख के सिर्फ आपको पिने ना लगे, ये एक एक्साइटमेंट लगे, एक आर्ट पीस लगे। और सबसे बड़ी बात ये है कि ये पाकिस्तान का एक जो इमेज है वो इसके अंदर नज़र आए। और ये हमारे बड़े पुराने मिलने वाले हैं जो ये कलेक्शन है, मेरा ख्याल है कि पूरे साउथ एशिया में किसी के पास नहीं। टीम में हमें 8-10 पिनें मिलती थी
61 से 68 तक 8 साल मैंने भी कुछ टीम में रहा हूँ, तो मेरे पास भी हार्डली कोई मेरे ख्याल 70-80 के करीब पिन्ने हो। इतनी ज़्यादा कलेक्शन बहुत मुबारकबाद के मुस्तहिक है जी। नुमाइश देखने के लिए आने वालों में साबिक खिलाड़ियों और मुख्तलिफ शोबों की नुमायां शख्सियात भी शामिल थीं। शुरका ने सलीम बट के जज्बे की तारीफ करने के साथ उनकी हुकूमती सतह पर पजीराई पर भी जोर दिया। नाज़रीन, ये था लाहौर का अहवाल। मुझे दीजिए इजाज़त, आपको इस्लामाबाद से ज्वाइन करेंगी रज़िया खान, लेकिन इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन। शामिल करते हैं इस्लामाबाद से पहली खबर। इस्लामाबाद में मोटरसाइकिल इस्तेमाल करने वाले अफराद के जान व माल के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए वफाकी पुलिस ने 2 रोज़ा ख़ुसूसी मुहिम का इनेकाद किया। निजी कंपनी के इश्तराक से मुनक़्क़िदा मुहिम के पहले मरहले में मोटरसाइकिल इस्तेमाल करने वालों को रोड सेफ्टी और ट्रैफिक क़वानीन के मुतल्लिक़ आगाही फराहम की गई। इनके दौरान महफूज सफ़र के लिए मोटरसाइकिल में नस्ब, साइड मिरर्स और इलेक्ट्रिक आलात की चेकिंग के साथ ख़राब आलात तब्दील भी किए गए। मुहिम के दूसरे मरहले में बगैर शीशे और इलेक्ट्रिक आलात वाले मोटरसाइकिल सवारों के खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई की जाएगी। शामिल करते हैं अगली खबर। यूनिवर्सिटी ऑफ वाह में फारिगुल तहसील तलबा की शानदार कामयाबियों को खिराज तहसीन पेश करने के लिए 11वें कॉन्वोकेशन का इनेकाद किया गया। तकरीब की सदारत गवर्नर पंजाब और यूनिवर्सिटी के चांसलर मोहम्मद बलीगुर रहमान ने बतौर मेहमान ख़ुसूसी की। तकरीब के दौरान नुमायां तलबा को इनकी गैर मामूली तालीमी कामयाबियों, कायदाना खूबियों और मुख्तलिफ शोबों में खिदमात पर एजाज़ात से नवाजा गया। इस मौके पर खिताब के दौरान गवर्नर पंजाब और यूनिवर्सिटी के चांसलर मोहम्मद बलीगुर रहमान ने तलबा को इनकी तालीमी कामयाबियों, लगन और मेहनत पर मुबारकबाद दी। शामिल करते हैं अगली खबर। इलेक्शन कमीशन ने नई हल्का बंदियों की हतमी फहरिस्त जारी कर दी, जिसके मुताबिक मुल्क भर से कौमी असम्बली की जनरल नशिस्तें कम होकर 266 हो गई, जबकि सूबाई असम्बलियों की जनरल नशिस्तों के 593 हल्के होंगे। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक कौमी असम्बली में ख़वातीन की 60 और अक़लियतों की 10 मखसूस नशिस्तें होंगी, जबकि 266 जनरल नशिस्तों के साथ कौमी असम्बली का ऐवान 336 अरकान पर मुश्तमिल होगा। ख़वातीन की 60 मखसूस नशिस्तों में से पंजाब में ख़वातीन के लिए 32, सिंध में 14, खैबर पख्तूनख्वा में 10 और बलूचिस्तान में 4 नशिस्तें मखसूस होंगी। हल्का बंदियों की मुकम्मल तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। 8 फरवरी को होने वाले जनरल इलेक्शन में कौमी असम्बली और सूबाई असम्बलियों की तादाद कितनी हो गई, इलेक्शन कमीशन ने सब बता दिया। इलेक्शन कमीशन ने आम इंतखाबात के लिए हल्का बंदियों की हतमी फहरिस्त जारी कर दी। डिजिटल मरदमशुमारी के तहत हल्का बंदियां मुकम्मल की गईं। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक कौमी असम्बली की जनरल नशिस्तों की तादाद 266 होगी। पंजाब में कौमी असम्बली की 141, सिंध में 61 नशिस्तें होंगी। खैबर पख्तूनख्वा में 45, बलूचिस्तान में कौमी असम्बली की 16 नशिस्तें होंगी। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में कौमी असम्बली की 3 सीटें होंगी। सूबाई असम्बलियों में जनरल नशिस्तों की बात की जाए तो पंजाब असम्बली में जनरल नशिस्तों की तादाद 297, सिंध में 130 होगी। खैबर पख्तूनख्वा में जनरल नशिस्तें 115, बलूचिस्तान में 51 होगी। शामिल करते हैं अगली खबर। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने रावलपिंडी में 12 अरब रुपए की लागत से तैयार होने वाले दोदोछा डैम का संगे बुनियाद रख दिया। इस मौके पर FWO हुकाम ने वज़ीर आला पंजाब को दोदोछा डैम की तामीर से मुतल्लिक ब्रीफिंग दी। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी का कहना था कि दोदोछा डैम से रावलपिंडी के शहरियों के लिए पानी का मसला हमेशा के लिए ख़त्म होगा। उन्होंने कहा कि रावलपिंडी में अस्पतालों की अपग्रेडेशन भी हो रही है। यंग डॉक्टर्स के मसाइल आने वाली हुकूमत देखेगी। आगे बढ़ते हैं और शामिल करते हैं अगली खबर। पाकिस्तान में बढ़ती हुई आबादी नए मसाइल का बाइस बन रही है। पाकिस्तान की मजमूई आबादी 24 करोड़ 90 लाख से ज़ायद हो चुकी है। पाकिस्तान आबादी के लिहाज से दुनिया का 5वां जबकि मुस्लिम ममालिक में दूसरा बड़ा मुल्क बन चुका है। इस बढ़ती हुई आबादी से पहले ही माशी बदहाली का शिकार मुल्क मजीद नए मसाइल से दोचार होगा। अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक पाकिस्तान में आबादी की शरह 2.5% है। इस हवाले से मुकम्मल तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट। पाकिस्तान की आबादी आउट ऑफ कंट्रोल, खतरे की घंटी बज गई। 24 करोड़ 14 लाख 90 हज़ार आबादी के साथ पाकिस्तान दुनिया का 5वां और मुस्लिम ममालिक का दूसरा बड़ा मुल्क बन गया। बढ़ती आबादी से गुर्बत और माशी बदहाली में घिरे मुल्क के मसाइल में मजीद इजाफा होगा। अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक पाकिस्तान में सालाना शरह अफजाइश 2.5% तक जा पहुंची है।
ہر 8 سیکنڈ میں 1 فرد کا اضافہ ہو رہا ہے۔ آبادی میں اضافہ اسی تناسب سے بڑھتا رہا تو 2040 تک مزید 12 کروڑ نوکریوں کی ضرورت ہوگی۔ 85,000 مزید پرائمری اسکول بنانا ہوں گے۔ 1 کروڑ 90 لاکھ اضافی مکانات تعمیر کرنا ہوں گے۔ ہمارے پاس لوکل پروڈکشن آف کانٹرسیپٹیوز نہیں ہے، ہمارے پاس صرف گولیاں یعنی جو شارٹ ایکٹنگ ہے وہ ہم یہاں بنا رہے ہیں، جبکہ جو دوسرے والی لانگ ایکٹنگ ہے اس میں ہمارے ملک کا بہت زیادہ زر مبادلہ خرچ ہو رہا ہے۔ اعداد و شمار کے مطابق 44% بچے غذائی کمی کا شکار ہیں۔ وسائل کی کمی کے سبب ایک ڈاکٹر کے پاس اوسطاً مریضوں کی تعداد 1300 تک پہنچ چکی ہے۔ بچوں میں شرح پیدائش میں کمی لا کر سالانہ 4,500 ماؤں اور 54,500 بچوں کی زندگی بچائی جا سکتی ہے۔ جتنے زیادہ آپ کے بچے ہوں گے تو بسپ سے آپ کو اتنی زیادہ خرچہ اس کا ملے گا۔ عورت کا چاہے پہلا بچہ ہو یا 10واں ہو، اس کے لیے ڈیلیوری مفت ہو جاتی ہے۔ تو ایک طرف ہم پاپولیشن کو کم کرنا چاہتے، دوسری طرف ہم ان کے لیے ان کی پاپولیشن اس کو بچے زیادہ کرانے کے لیے فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں۔ ملکی زر مبادلہ کے ذخائر 12 ارب 30 کروڑ ڈالر تک گر چکے ہیں۔ بے دریغ شہری پھیلاؤ 77,000 ایکڑ اراضی کو ہڑپ کر چکا ہے۔ 2050 تک اسی تناسب سے ملکی آبادی 40 کروڑ تک پہنچنے کا امکان ہے۔ آگے بڑھتے ہیں اگلی خبر کی جانب۔ دبئی میں ہونے والے عالمی ماحولیاتی کانفرنس کوپ 28 میں ماحولیاتی تبدیلیوں سے نمٹنے کے لیے فنڈز کا اعلان کر دیا گیا۔ کوپ 28 کانفرنس میں متحدہ عرب امارات نے ماحولیاتی فنڈز میں 10 کروڑ ڈالر، جاپان نے 1 کروڑ ڈالر، جرمنی نے 10 کروڑ ڈالر اور برطانیہ نے 6 کروڑ پاؤنڈ دینے کا اعلان کیا ہے، جبکہ امریکہ 1 کروڑ 70 لاکھ ڈالر سے زائد رقم ماحولیاتی فنڈز میں دے گا۔ کوپ 28 کانفرنس میں ہونے والے معاہدے کے مطابق امیر ممالک ترقی پذیر ممالک کی مالی مدد کریں گے۔ فنڈ سے کمزور ممالک کو موسمیاتی تبدیلیوں کے نقصانات سے نمٹنے میں مدد ملے گی۔ ماحولیاتی تبدیلیوں سے نمٹنے کا مشن۔ دبئی ایکسپو میں جاری عالمی ماحولیاتی کانفرنس کوپ 28 میں فنڈز کا باضابطہ اعلان کر دیا گیا۔ متحدہ عرب امارات نے 10 کروڑ ڈالرز، جرمنی نے 20 کروڑ ڈالرز، برطانیہ نے 6 کروڑ پاؤنڈ، امریکہ نے 1 کروڑ 75 لاکھ ڈالرز اور جاپان نے 1 کروڑ ڈالر فنڈز دینے کا اعلان کر دیا۔ فنڈ موسمیاتی تبدیلیوں کے شکار ترقی پذیر اور غریب ممالک کو دیا جائے گا تاکہ وہ موسمیاتی تبدیلی پر قابو پا سکیں۔ کوپ 28 سمٹ سے خطاب میں برطانیہ کے بادشاہ چارلز نے کہا، موسمیاتی تبدیلی سے پاکستان اور دیگر ترقی پذیر ممالک میں بڑے پیمانے پر تباہی ہوئی۔ پاکستان نے موسمیاتی تبدیلیوں کے خطرناک نتائج بھگتے ہیں۔ مستقبل میں زیرو کاربن پالیسی اپنانا ہوگی، دنیا کو گرین ٹیکنالوجی کی طرف منتقل ہونا پڑے گا۔ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل انطونیو گوتیرس نے کہا، فاسل ایندھن کو جلانا بند کیا جائے، فاسل فیول کمپنیوں کو فرسودہ کاروبار ختم کر دینا چاہیے۔ سمٹ میں نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ سمیت 100 سے زائد عالمی رہنما اور مندوبین شریک ہیں۔ شامل کرتے ہیں اگلی خبر۔ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کا دورہ کویت مکمل ہو گیا۔ دورے کے دوران نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے کویت کے نائب وزیر اعظم اور وزیر داخلہ شیخ طلال الخالد الاحمد الصباح سے بیان پیلس میں ملاقات کی۔ اس موقع پر پاکستان اور کویت کے درمیان 7 معاہدوں پر دستخط کیے گئے۔ نگران وزیر اعظم دورہ کویت مکمل کر کے اقوام متحدہ کانفرنس میں شرکت کے لیے دبئی روانہ ہوئے۔ وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کی کویت کے نائب وزیر اعظم اور وزیر داخلہ سے ملاقات میں آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر بھی موجود تھے۔ اس حوالے سے شامل کرتے ہیں یہ رپورٹ۔ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ اور آرمی چیف جنرل عاصم منیر کا 2 روزہ دورہ کویت مکمل۔ کویت کے اول نائب وزیر اعظم اور وزیر داخلہ شیخ طلال الخالد الاحمد الصباح نے البیان محل میں استقبال کیا۔ وزیر اعظم کو کویتی امیری گارڈ کے دستے نے گارڈ آف آنر پیش کیا اور دونوں ملکوں کے ترانے پیش کیے گئے۔ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے کویت کے نائب وزیر اعظم اور وزیر داخلہ شیخ طلال الخالد الاحمد الصباح سے ملاقات کی، جس میں آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر بھی موجود تھے۔ دونوں رہنماؤں نے دونوں ملکوں کے درمیان تاریخی برادرانہ تعلقات کی اہمیت پر زور دیا اور برادرانہ تعلقات کو مزید مضبوط کرنے کی خواہش کا اعادہ کیا۔ قائدین نے 7 معاہدوں پر دستخط کیے۔ نگران وزیر اعظم نے کویت کے ساتھ SIFC پلیٹ فارم کے تحت ان معاہدوں کو بڑی کامیابی قرار دیا۔ نومبر کے مہینے میں مہنگائی میں ایک بار پھر اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ ادارہ شماریات کے مطابق کنزیومر پرائس انڈیکس 29.2% تک بڑھ گیا، جو کہ مارکیٹ کی توقعات سے زیادہ ہے۔
महंगाई का ज़्यादा शिकार शहरी इलाकों के सार्फिन हो रहे हैं। गैस की कीमतों में होशरुबा इजाफे के बाद शहरी इलाकों में महंगाई की शरह 25.5% से बढ़कर 30.4% हो गई, जबकि देही इलाकों में 27.5% तक हो चुकी है। ये था इस हफ्ते का कॉस्मोपॉलिटन। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। मुझे रज़िया खान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।